اللہ کا شکر ہے جس نے ہمیں ایمان عطا کیا اور اسی ایمان کی بدولت ہمیں طاقت عطا کی اور اسی وجہ سے ہمیں فتح نصیب ہوئی. اللہ کا شکر ہے پروردگار نے ہمیں اس قوم کا حکمران بنایا ہے جس کا بچہ بچہ اسلام کی خاطر جان دے سکتا ہے. الحمدللہ. تیرا شکر ہے میرے مالک, ہمیں مسلمان پیدا کیا اور اتنی نعمتوں سے نوازا. اے معاف کرنے والے ہمارے رب, ہمارے اہل و عیال, قوم, ریاست اور تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما, ہم پر اپنی رحمت نازل فرما, ہر مشکل میں ثابت قدم رہنے کا حوصلہ عطا فرما. بے شک تو ہر شے پر قادر ہے. آزمائشوں میں سرخرو فرما, انصاف کرنے کی توفیق دے, ہمیں معاف فرما.